آل پاکستان پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس میں اضافے کے خلاف مال روڈ پر دھرنا دیا. پولیس اور مظاہرین میں مذاکرات ناکام ہونے کے بعد پولیس نے کریک ڈاؤن شروع کر دیا. ایس ایس پی آپریشن منتظر مہدی کا کہنا تھا کہ ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق مال روڈ پر دھرنا نہیں دیا جا سکتا. ہم نے پورے قانونی تقاضے کیے ہیں, ان کو تمام نوٹسز سرو کیے ہیں. اس دھرنے کو ہم نے مجمع خلاف قانون ڈکلیئر کیا اور اس کے بعد ہم نے ہلکا پھلکا سیکشن کر کے تاکہ جن کو ہم نے اریسٹ کیا ہے ان کو بھی کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو. وہ بھی ہمارے شہری ہیں, ان کی تکلیف کا ازالہ ہونا چاہیے. پاکستان پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن کے صدر میجر ریٹائرڈ رفیق حسرت نے ساتھیوں سمیت گرفتاری پیش کر دی, جبکہ حراست میں لیے پراپرٹی ڈیلرز کو تھانہ ریس کورس منتقل کر دیا گیا. دھرنے کے ختم ہوتے ہی مال روڈ کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے مکمل طور پر کھول دیا گیا. کیمرہ مین احسن اقبال کے ساتھ عاطف رحمان, جاگ, لاہور.